Bismillahirrahmanirrahim. Governor Sheikh Janab Kamran Khan Chisumisa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatmeet Foundation kisi taaruf ki mohtaj nahi hai. Kam az kam humne apni puri bachpan aur jawani mein ek hi naam waqai suna hai aur wo hai Fatmeet Foundation jo logon ke liye ek راہ ہموار کرتا ہے آگاہی کرتا ہے لوگوں کو اویئرنیس دیتا ہے اور جب اس کے ساتھ ایک نام پلس ہو جائے وہ ہے لیفٹیننٹ جنرل معین الدین حیدر صاحب کا تو وہ ایک بچپن سے ہم ٹی وی پر ایڈ دیکھتے تھے ریفریجریٹر کا ویوز جس کے نیچے لکھا تھا نام ہی کافی ہے تو میں سمجھتا ہوں جنرل معین الدین حیدر صاحب کا نام ہی کافی ہے جو وہ خدمات سر انجام دے رہے ہیں اور جیسا کہ انہوں نے خود بھی بتایا کہ اس سے انہیں تسکین بھی ملتی ہے اور ایک عبادت کے طور پہ وہ یہ فریضہ انجام دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ سبھی کو یہ توفیق دے کہ وہ بھی ان کے نقش قدم پر چلیں میں فاطمیت فاؤنڈیشن کی پوری ٹیم کو اور یہاں جو جو ان کے ممبرز بیٹھے ہیں ڈونرز بیٹھے ہیں آفس کا سٹاف بیٹھا ہوا ہے جو دن رات لوگوں کی خدمت کرتے ہیں ان کو بھی میں دل کی عطا گہرائیوں سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور مبارکباد دیتا ہوں آپ کو دعا گو ہوں آپ کے لیے کہ آپ سب ایز اے ٹیم ممبر بن کر لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں لوگوں کے لیے رات دن کام کر رہے ہیں جو کہ ایک مشکل کام ہے مشکل مرحلہ ہے لیکن آپ اسے سر انجام دے رہے ہیں اور جیسا کہ جنرل صاحب نے کہا میں بحیثیت گورنر سندھ اور بحیثیت کامران تیسوری آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ مجھے بھی آپ اپنا ٹیم ممبر بنا لیں میں آپ کے ساتھ جو کام آپ نے ریٹائرمنٹ کے بعد یہاں سنبھالا ہے میں بحیثیت گورنر ہی لیکن آپ کے ساتھ ایز اے ممبر کام کرنے کے لیے تیار ہوں کیونکہ جس کام میں سکون اور راحت ہو اور جو لوگوں کے لیے کیا جائے وہ ہمیں ضرور کرنا چاہیے یہاں لوگ میں دیکھ رہا ہوں کافی دیر سے بیٹھے ہیں اور ابھی مجھے پتہ چلا ہے کہ کوئی ایسے انتظامات بھی ہو رہے ہیں کہ جو اندر آ گیا ہے وہ اب ایک بوٹل بلڈ دیے بغیر نہیں جا سکتا ہے تو آپ لوگ جو ہیں وہ تیاری پکڑ لیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ جتنا ہم موٹیویٹ کر رہے ہیں آپ کو تو میں سوچ رہا تھا کہ ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جائے گا کہ آپ کو ایک ایک گلاس فالسے کا شربت انار کا جوس پلایا جائے گا تاکہ آپ کا خون اور بڑھے تاکہ آپ خوشی خوشی ایک نہیں دو باٹل جو ہیں وہ لوگوں کو دیں آج میں یہاں بیٹھ کر یہ عہد کر رہا ہوں کہ میں بھی ہر مہینے ایک باٹل کم از کم بلڈ دیا کروں گا اگر وہ فاطمیت والے آ کر لینا چاہیں تو میں ان کو دینے کے لیے یہ تیار ہوں